بسم الله الرحمن الرحيم انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس اهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد واجعل فرجهم میں سید توصیف سزواری آپ کی خدمت میں حاضر ہوں ایک چھوٹے سے وظیفے کو لے کے۔ یہ وظیفہ رزق میں برکت کے حوالے سے ہے۔ چونکہ رمضان کی آمد ہے، رحمتوں اور برکتوں والا مہینہ ہے، اگر رزق میں برکت چاہتے ہیں تو یہ چھوٹا سا عمل ضرور کیجیے۔ انتہائی مختصر سا عمل ہے جو آپ کو چاند رات، مطلب پہلی جو رات ہوگی جس رات کو چاند نکلے گا ماہ رمضان کا اور صبح پہلا روزہ ہوگا، اس رات کو آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ انتہائی مختصر سا عمل ہے، خود بھی کریں، بچوں کو بھی کہیں، گھر کے بڑوں کو بھی کہیں۔ مغرب کی نماز کے بعد 21 مرتبہ سورہ انا انزلنا پڑھنی ہے۔ کس طریقے کے تحت پڑھنی ہے؟ اول و آخر 5-5 مرتبہ درود پاک محمد و آل محمد پر درود بھیجنا ہے، اور اس کے درمیان میں 21 مرتبہ سورہ قدر پڑھنی ہے۔ انتہائی مختصر عمل ہے، پوری گارنٹی کے ساتھ کہتا ہوں کہ صرف ماہ رمضان میں نہیں، پورے سال رزق کی بے تحاشا فرمانی ہوگی۔ کیا آپ کو واضح محسوس ہوگا اس وظیفے کا؟ جو آپ یہ وظیفہ کریں گے اس کے اثرات آپ کو محسوس ہوں گے۔ اور وسیلہ پیش کرنا ہے، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ اللہ کا دین ہم تک جو پہنچا ہے بنا کسی وسیلے کے نہیں پہنچا، اللہ کا دین ہم تک محمد و آل محمد کے وسیلے سے پہنچا ہے۔ تو دعا میں بھی آپ جب تک کسی کو وسیلہ نہیں بناتے، آپ کی دعا یقیناً قبول نہیں ہوتی۔ جب آپ یہ عمل کریں، مختصر سا عمل کریں، اول و آخر 5 مرتبہ درود پاک پڑھنے کے بعد سورہ قدر 21 مرتبہ پڑھیں، اور اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تجھے محمد و آل محمد کا واسطہ، پنجتن پاک 12 امام 14 معصومین کا واسطہ، بالخصوص اللہ کو نو امام محمد تقی علیہ السلام کا واسطہ دیں، اور یہ دعا مانگیں کہ اللہ ہم محمد و آل محمد بالخصوص امام محمد تقی علیہ السلام کو یہ 21 مرتبہ سورہ قدر توحید کرتے ہیں، ان کے وسیلے سے ہمارے رزق میں اضافہ فرمائیں۔ یہ عمل ضرور کیجئے، خود کیجئے، بچوں کو کہیے، انشاءاللہ پورا سال خدا کی رحمت آپ کے گھر پر نازل ہوگی، اور رزق کے دروازے آپ کے ایسے کھلیں گے کہ آپ کو اس کے اثرات محسوس ہوں گے، واضح اثرات محسوس ہوں گے۔ نئی ویڈیو آنے تک اپنا خیال رکھیے، اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے، اور بالخصوص اس رحمت اور برکتوں والے مہینے میں دعا کیجئے کہ پوری انسانیت کو اللہ محمد و آل محمد کے صدقے اس کرونا جیسے موذی مرض سے محفوظ فرمائے۔ السلام، اور ہمارا چینل لائک کیجئے، ضرور سبسکرائب کیجئے۔ اللہ حافظ۔